Basic Islamic role where infant, children, adult, women, man, और भी कुछ लिखा हुआ है, और community and society. जी हाँ, सवाल ये किया गया, अच्छा सवाल है। तो यही मैंने आपके सामने प्रयास भी किया कि कुछ काम ऐसे होते हैं कि जो फौरी जिसके फौरी असरात के लिए करना चाहिए, जैसे ये इस तरह के प्रोग्राम हैं, मजलिसें हैं, दूसरे अदारे हैं, बहुत मुबारक काम है ये सब, जो बहुत बड़ा स्टेज है जो मजलिसों की शक्ल में मौजूद है, ये फौरी तौर पर लोगों को बेदार करने के लिए, अगर उसका सही हक अदा किया जाए तो फौरी लोगों में बेदारी पैदा करने के लिए ये सारी चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं, इस तरह के प्रोग्राम से नास और मजालिस। लेकिन थोड़ा लॉन्ग टर्म अगर सामने रखा जाए और लंबे नतीजे पर निगाह रखी जाए तो बुनियादी काम वही है कि तालीम और तरबियत, वही जो किया काम था, जो बार बार कुरान की आयतों में इशारा किया कि तालीम और तरबियत का बेसिक बच्चों से ज़्यादा तरीके से शुरू किया जाए। अभी पता नहीं आप लोगों को अंदाजा होगा कि बाज़ जो मुल्क एडवांस मुल्क माने जाते हैं, वहाँ पर जिन उलूम को ज़्यादा अहमियत दी जाती है, जिन टीचर्स को ज़्यादा अहमियत दी जाती है, हम ये समझते हैं कि यूनिवर्सिटी में लेक्चरर और प्रोफेसर हो जाए ये बहुत अहम है, लेकिन बाज़ जगहों पे छोटे बच्चों को तालीम देने वाले लोगों को ज़्यादा अहमियत दी जाती है, तनख्वाह भी ज़्यादा होना चाहिए। होता नहीं समझते हैं जो बच्चे को पढ़ा रहे हैं, जबकि वो जो बच्चों को पढ़ा रहे हैं वही सबसे ज़्यादा अहम किरदार अदा कर रहे होते हैं। तो बेसिक काम यहीं से शुरू करने की जरूरत है, यानी एक अमूमी बेदारी का काम भी मुसलसल जारी रहना चाहिए इस तरह के प्रोग्राम के जरिए से जो सब तक बात पहुंचे। लेकिन एक काम जो थोड़ी लंबी मुद्दत जिसको निगाह में रखना चाहिए वो ये है कि यही तालीम और तरबियत का काम बच्चों से शुरू करके और नतीजा जो उसका 10-15 साल बाद के लिए रखे, और ये सिलसिला जो है मुसलसल जारी रहे। ख़वातीन के लिए बेहतरीन काम जो हो सकता है, कभी कभी लोग पूछते हैं ख़वातीन सर्विस कर सकती है, नहीं कर सकती है। इस्लाम ने सर्विस करने से मना नहीं किया, लेकिन ऐसी सर्विस की जो घर के स्ट्रक्चर को बिखेर के रख दे और ख़राब कर दे और मुश्किल में डाल दे, ये भी मगरबी कल्चर का नतीजा है कि पैसा बहुत आता चला जा रहा है, मर्द भी कमा और हम भी कमाते हैं, काम आपसे कम है और पैसा ही कमाता चला जाए, लेकिन पूरा ढांचा जो है वो जिंदगी का तबाह हो बर्बाद हो जाए। इधर ये भी टेंशन में, उधर वो भी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम में। बेहतरीन काम अगर करना भी है तो ये है कि तालीम का काम, और तालीम ऐसी कि जो फकत वही ऐसी तालीम नहीं कि जहाँ पर फकत डेटा दिया जाए, इन्फॉर्मेशन दी जाए, बल्कि डेटा और इन्फॉर्मेशन के साथ साथ तज़किया और पाकीज़गी भी इंसान को दी जाए। Can women grow her nail? If yes, then how long? जी हाँ, ठीक है, अच्छे सवाल नहीं, जो भी सवाल पैदा हो अच्छी चीज़ है। इंसान को इस बात की फिक्र होना कि एक अमल ये इसका दीन की निगाह इसके बारे में क्या है, ये बहुत ही अच्छा, ये निगाह बहुत अच्छी है कि हर अमल के बारे में इंसान के लिए ये तसव्वुर पैदा हो कि इसके बारे में दीन की निगाह हम जानना चाहते हैं। नेल्स को बढ़ाने में कोई हर्ज नहीं इस्लाम के लिहाज से, लेकिन कुछ रियायतें लाजिम है कि किसी को चिपाया नहीं हो, किसी को नुकसान न पहुँचा दे, गंदे नहीं हो, कि जिसमें मिक्रोब भरे पड़े हों और आपके लिए भी नुकसानदेह हो, बच्चों के लिए भी नुकसानदेह हो, दूसरों के लिए नुकसानदेह हो। ज़्यादा अगर उसकी सफाई का पूरी तरह से ख्याल रख सकती हैं और वो दूसरों के लिए नुकसानदेह नहीं बन रहा है, शौहर डर नहीं रहा है उससे, तो जो है बढ़ा सकती हैं। और बढ़ाने की कोई हद भी नहीं मुहैया है जितना आपके लिए तकलीफ दे ना हो। आपके ना आपके लिए तकलीफ दे हो, ना दूसरे के लिए तकलीफ दे हो, ना गंदा हो और ना किसी के लिए नुकसानदेह हो, तो कोई हर्ज नहीं। If one forget the bracket, क्या है? ज़कात। ज़कात, अच्छा, ज़कात, रकात कर during prayers, हाँ रकात, इसका बहुत लंबा रोल है, किस रकात को भूले। अगर देखें
اگر پہلی اور دوسری رکعت میں کچھ گڑبڑ ہوا ہے تو پھر وہ نماز جو ہے باطل ہو جائے گی، پھر سے آپ پڑھیں. لیکن اس کے بعد اگر ہو رہا ہے، اگر 2 رکعت پڑھ چکے ہیں، تشہد پڑھ چکے ہیں، تو تشہد کے بعد اب اگر کوئی شک پیدا ہو رہا ہے کہ مثلا وہاں پہ پیدا ہوا، اچھا ہے کہ تفصیل سے جا کر آپ لوگ تھوڑا پڑھیں گے. الحمدللہ سب انٹرنیٹ میں آسانی سے موجود، جتنے توضیح مسائل چاہیں ڈاؤن لوڈ کریں، آسانی سے پڑھیں، گھر میں بھی موجود ہے. لیکن مختصر جو عام طور سے جو لوگوں میں شک ہوتا ہے یہ کہ پتہ نہیں تیسری رکعت ہے کہ چوتھی رکعت. ایسے بہت سارے بتائے گا، لیکن عام طور سے یہ ہوتا ہے کہ تیسری رکعت ہے یا چوتھی رکعت ہے. اگر یقینی طور پر بھول گئے ہیں اور نماز سے ختم ہونے سے پہلے یاد ہو جا رہا ہے تو انسان وہ رکعت کو پورا کر لے. بیچ میں ممکن ہے کوئی چیز چھوٹ گئی ہو، تشہد چھوٹ گیا ہو، سلام زیادہ ہو، اس کا آیت سجدہ سہو ہے. اگر چھوٹ گیا ہے تو وہ تشہد پڑھے اور سجدہ سہو کرے. اگر نہیں چھوٹا ہے، اضافی ہو گیا کہیں، تو مثلا تیسری رکعت تو اس نے سجدہ سہو پڑھ لی، یہ سمجھ کے کہ دوسری رکعت ہے، اور پھر یاد آیا کہ نہیں یہ تو تیسری رکعت تھی، تو کیا کرے؟ سجدہ سہو زیادہ ہو گیا، تو ایک تشہد زیادہ ہو گیا، بعد میں اس کو کیا کرے؟ سجدہ سہو انجام دے دے. یا اگر کہیں چھوٹ گیا ہے تشہد تو بعد میں تشہد بھی پڑھے اور سجدہ سہو بھی انجام دے. سجدہ سہو یہ ہے کہ سجدہ سہو کرتے ہیں قربۃ اللہ اور بسم اللہ یہ کرے، سجدے میں جائیں اور کہ بسم اللہ و باللہ السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، پھر اٹھے پھر سجدے میں جائیں، پھر یہی کہے اور پھر اٹھ کے تشہد پڑھیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ سجدہ سہو. لیکن اگر یہ شک ہو رہا ہے کہ تیسری رکعت ہے کہ چوتھی رکعت ہے اور شک بالکل وہی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، سوچنے کے بعد بھی 50-50 والا ہے، شک یعنی جو 50-50 ہو، کیونکہ اگر گمان کسی کی زیادہ ہو گیا 80% یہ لگ رہا ہے کہ نہیں یہ تیسری رکعت، بس وہی تیسری رکعت سمجھ کے نماز تمام کرتے کچھ نہیں کرنا ہے. اگر کسی چیز میں پرسنٹیج زیادہ بڑھ جائے تو وہی سمجھ کے صحیح سمجھ کے اسی کو انجام دے لے، پھر کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، بالکل 50-50 معاملہ ہے، نہیں معلوم تیسری ہے نہیں معلوم چوتھی ہے، تو اس رکعت کو چوتھی رکعت سمجھ کے نماز کو تمام کر دے اور پھر بعد میں ایک رکعت کھڑے ہو کر کے نماز احتیاط پڑھ لے، کیونکہ شاید وہ جو ہے چوتھی رکعت نہ رہی ہو تیسری رہی ہو. تو چونکہ بعد میں پڑھا، اگر وہ چوتھی تھی صحیح تھی تو پوری ہو گئی، کوئی مشکل نہیں. اگر ایک کمی نہیں ہوگی تو اس کمی کا یہ علاج ہو جائے گا اور ایک رکعت بعد میں کھڑے ہو کے نماز احتیاط کی نیت کرے اور سورہ رحمان پڑھے اور سجدہ اور رکوع کے ساتھ جو ہے نماز کو تمام کرے. لیکن اور ڈیٹیل اگر چاہیے تو آپ جو ہے اور دوسرے مسائل میں دیکھ سکتے ہیں. یہ تقریباً بیان کیا گیا آپ کی خدمت میں امام کے آنے کی تیاری کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، اور وہ جو مقالہ آرٹیکل بھیجا ہے اس پہ اور تھوڑا توجہ سے پڑھیں. سب سے پہلے یہ کہ امام کی صحیح پہچان، پہلا عمل یہ کہ امام کی صحیح پہچان. امام کو پہچاننے کا کہاں سے پہچانے امام کو؟ بہترین طریقہ امام کو پہچاننے کی ہے کہ امام کی زندگی پر غور و فکر کیا جائے اور امام کے کلام پر. نہج البلاغہ واقعہ اگر پڑھا جائے، سوال کے لیے نہیں بلکہ نہج البلاغہ پڑھیں تاکہ نہج البلاغہ پڑھ کے امام سمجھ میں آئے کہ امام کی سوچ کیا ہوتی تھی، امام کی فکر کیا ہوتی تھی، امام کی باتیں کیا ہوتی تھی، امام کا دغدغہ کیا ہوتا تھا، امام کا درد کیا ہوتا تھا، امام کیا چاہ رہے ہوتے تھے. لیکن نہج البلاغہ بہت چھوٹی سی کتاب ہے، کتنی بڑی سی نہج البلاغہ ہے، اتنی بڑی نہج البلاغہ میں 2 زبان میں ہے، یہ اتفاق سے عربی میں بھی ہے فارسی میں بھی. بہت زیادہ نہیں ہے نہج البلاغہ. اگر پڑھیں اور اگر مشکل لگ رہی تو آخر سے پڑھیں. عام طور سے لوگ پہلے سے شروع سے پڑھنا شروع کرتے ہیں، پہلا خطبہ بہت سخت ہے، پڑھ کے گھبرا جاتے ہیں کہ ہم سمجھ نہیں آئے. یہ بہت ساری جگہوں پہ کہتے ہیں کہ آپ جو ہے اگر شروع سے پڑھنے میں مشکل ہے، شاید عام لوگوں کو مشکل ہو تو آخر سے پڑھنا شروع کریں. آخر سے نماز نہج البلاغہ پڑھیں گے بہت آسان ہے، چھوٹے چھوٹے کلمات ہیں، بہت ہی حکیمانہ باتیں ہیں، بہت ہی زیادہ حکیم، اس پہ غور بھی کریں اور صرف پڑھے نہیں، تاکہ واقعی امام کی صحیح پہچان ہے. امام کی پہچان نہ پھر وہی انتظار کس طرح ہوتا ہے، تیاریاں